132 नंबर आयत है 132 सूरह अल अनाम। जिल नंबर 2, पारा नंबर 8, सूरत नंबर 6, सूरत का नाम सूरत अनाम, ये मक्की है। इसकी कुल आयत 165, रकू 20 हैं। अल्लाह ताला ने इस सूरत में 20 मज़ामीन बयान किए हैं। यासीन का रुकू नंबर 2 बताएं, सूरह यासीन। मंजिल नंबर 5, पारा नंबर 22, सूरत नंबर 36, सूरत का नाम सूरत यासीन, ये मक्की है। इसकी कुल आयत 83, रकू 5 हैं। अल्लाह ताला ने इस सूरत में 5 मज़ामीन बयान किए हैं। जी नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट अली हैदर भुट्टा। हम आपके लिए मुक़द्दस महीना माह रबीउल अव्वल की मुनासबत से एक नन्हा सा कारी कुरान लेके आए हैं, जिसने कुरान पाक तो हिफ्ज़ किया ही है, लेकिन साथ साथ उसने कुरान पाक की हर चीज़ जो है वो भी अपने दिमाग के अंदर उतार ली है कि कुरान पाक में कितनी ज़ेर हैं, कितनी ज़बर हैं, कौन सी आयत कहाँ पर है, उस आयत का तर्जुमा क्या है, उस आयत की तफसीर क्या है, उसमें कितनी मंजिलें हैं, उसके अंदर कितने रुकू हैं। एक छोटा सा नन्हा सा बच्चा जिसकी एज अभी 10 साल है, 10 साल भी नहीं हुई होगी उस नन्हे कारी कुरान की, हम आपको उस बच्चे के साथ भी मिलवाएंगे, उनके उस्ताज़ा के साथ भी मिलवाएंगे और आपसे उनसे ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने ये कितनी एज में कुरान पाक हिफ्ज़ करना शुरू किया था और अब तक कितने सालों के अंदर उन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ कर लिया है। और ये जो चीज़ें हैं, जो ज़ेर, ज़बर, पेश, मद, और ये चीज़ें उन्होंने कितनी देर में ये चीज़ें हिफ्ज़ की हैं। हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं अल कुरान वल करीम के उस्ताज़ा। मज़ीद उनसे जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाए खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। आपका नेम क्या है सर? उस्मान ताहिर मेरा नेम है। अच्छा, सबसे पहले तो हमें बच्चे का इंट्रो कराएं कि इसने कितनी देर में कुरान पाक जो है वो हिफ्ज़ किया है और इसका हाफ़ज़ा जो है वो इस कदर किस तरह तेज़ हुआ है। जी, ये बच्चा 2019 के आखिर में हमारे पास कुरान मजीद हिफ्ज़ करने के लिए दाखिल हुआ था। अब 2021 वो अपने इख्तिताम की तरफ है। तकरीबन 2 साल के अंदर कुरान मजीद इसने हिफ्ज़ किया और सिर्फ़ 2 माह के अंदर इसने कुरान मजीद की जो आयत नंबर है ये ज़ुबानी याद की है। ये बड़ी हैरान कुन बात है, अल्लाह की तौफ़ीक़ के साथ सारा कुछ हुआ है। सिर्फ़ 2 माह के अंदर कुरान मजीद की आयत नंबर याद करना, ये ज़ालिका फ़ज़लुल्लाहि युतीही मन यशा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इसके ऊपर ख़ास फ़ज़ल है। और ज़हानत के हवाले से माशाल्लाह मेहनती भी है और ज़हीन भी है। अल्लाह ताला इसे नज़र बद से बचाए और इसे दीन का एक दाई बनाए और इसे अपनी राह के अंदर कबूल फरमाए। अच्छा, मज़ीद हम जानते हैं नन्हे कारी कुरान से मोहम्मद अज़ीम से। अज़ीम बेटा बताएं, आपने कब से कुरान पाक जो है वो हिफ्ज़ करना स्टार्ट किया था और ये शौक़ किस तरह पैदा हुआ? मैं जब 219 के आखिर में आया था, ये शौक़ मुझे इसलिए हुआ कि मेरा सबसे बड़ा भाई वो भी हाफ़िज़ हैं, उनसे छोटे भी वो भी हाफ़िज़ हैं, उनसे छोटे भी हाफ़िज़ हैं। ये शौक़ मुझे इसलिए पैदा हुआ कि मैं अपने तीनों भाइयों को देख के हिफ्ज़ करने आया। अच्छा, आपने कौन सी क्लास से जो पढ़ना छोड़ दिया था और आपका शौक़ ये पैदा हो गया कि मैं कुरान पाक हिफ्ज़ करूँगा, मैं भी अपने भाइयों की तरह एक हाफ़िज़ बनूँगा? तीसरी क्लास से। अच्छा, आपने तीसरी क्लास से छोड़ दिया। अब आपने पूरा कुरान पाक जो है वो हिफ्ज़ कर लिया है, उसकी ज़ेर ज़बर हर चीज़ जो है वो आपके दिमाग के अंदर है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। तर्जुमे के साथ किया है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह, बहुत ही अच्छी बात है। जैसा कि आपने देखा कि मोहम्मद अज़ीम का कहना है कि मैंने अपने बड़े भाइयों की जानब जब देखा कि वो भी हाफ़िज़ कुरान हैं, उन्होंने भी कुरान पाक हिफ्ज़ किया, तो मेरे अंदर भी ये शौक़ पैदा हुआ कि मैं भी कुरान पाक हिफ्ज़ करूं। कारी साहब का कहना है कि ये बिल्कुल छोटा सा था जब जिसके अंदर ये शौक़ पैदा होना शुरू हो गया। इसने तीसरी क्लास के अंदर जो है वो स्कूल की स्टडी को खैराबाद किया और उसके बाद इन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ करने के लिए अल कुरान वल करीम इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले लिया। जी, अब जानते हैं अज़ीम के उस्ताद से कि वो इस बच्चे के बारे में क्या कहते हैं, इतना हाफ़ज़ा किस तरह तेज़ हुआ। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उस्मान, जो कि जिन्होंने इस बच्चे को गाइड भी किया है, कुरान पाक हिफ्ज़ भी करवाया है। मज़ीद उनसे जानते हैं कि अज़ीम के बारे में वो हमें क्या आगाह करते हैं। अच्छा जी सर, बताइएगा, एक तो बच्चा बिल्कुल छोटी एज है, 10 साल की एज है। 10 साल में अभी बच्चा जो है वो खेलने कूदने की उम्र होती है और मैं तो बड़ा खुश हुआ हूँ कि आपने एक छोटा सा नन्हा सा तालिब इल्म जो है वो आपने इंट्रोड्यूस करवाया। माशरे में इसको देखा जाएगा कि छोटा बच्चा है जिसने पूरा कुरान पाक भी हिफ्ज़ किया है और पूरे कुरान पाक के तर्जुमे के साथ हिफ्ज़ किया है और उसकी आयात नंबर, मनाज़िल, हर चीज़ उसे ज़ुबानी याद है। क्या कहेंगे इसके ऊपर? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास फ़ज़ल है जी। इस इदारे के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह एक नहीं कई बच्चे कुरान मजीद इस अंदाज से याद कर चुके हैं। और पहला बच्चा शायद आपने देखा हो, हयान बिन अब्दुल हफीज़, वो इसका बड़ा भाई था। वो पिछले साल यहाँ से फ़ारुग होके गया और ये उसका छोटा भाई है।
اور ان کے گھر کا ماحول بہت پیارا ہے. عبدالحفیظ صاحب ان کے والد صاحب اور ان کی والدہ محترمہ, بچے کے اوپر ان کا پہرا بہت ہے, بڑی نگرانی ہے. جو بھی ہم ٹارگٹ دیتے ہیں وہ گھر میں یہ بچے یاد کرتے ہیں جا کے, اور اس کی یہی وجہ ہے کہ بچے گھر جا کے محنت کرتے ہیں. اور پھر یہ بچہ بھی شہری ہے, صبح آتا ہے شام کو چلے جاتا ہے, رہائشی بچہ بھی نہیں ہے, تو محنتی بھی ہے. اور جب تک گھر کی طرف سے توجہ نہیں ہوگی, استاد محترم کی طرف سے توجہ نہیں ہوگی, بچہ کامیاب نہیں ہوگا. تو یہ ساری چیزیں بچے کو ملی ہیں جس وجہ سے بچہ آج یہاں تک پہنچ چکا ہے. اچھا, بچے کو کون کون سی عظیم کو کون کون سی جو منازل ہیں وہ یاد ہیں, قرآن پاک کی کون کون سی آیات ہیں جو یاد ہیں, اس کے بارے میں آپ ہمیں مزید گائیڈ کر دیں. جی, میں کہتا ہوں کہ قرآن مجید کے حوالے میں سے آپ ایک طرف سے گوگل کھول لیں, اس کے اوپر آپ لکھیں آیت نمبر 56, اور ایک طرف سے بچے کو پوچھ لیں. پہلے آپ کو کون بتائے گا, یہ میرے خیال میں یہ بچہ آپ کو گوگل سے پہلے جواب دے دے گا. یہ قرآن مجید کے حوالے سے ہم کہہ سکتے ہیں یہ کمپیوٹر قرآن ہے. اس کا آپ آیت نمبر پوچھیں, اس سے 10 آیات پیچھے پوچھ لیں, اس قرآن مجید کے اندر کتنی صورتیں ہیں. سورۃ بقرہ ہے, اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے کتنے مضمون بیان کیے ہیں. آیت نمبر 90 کے اندر اللہ نے کیا بیان کیا, یوسف علیہ السلام کا ذکر کدھر ہے. قرآن مجید کے حوالے سے آپ جس انداز سے بھی اس سے سوال کریں انشاءاللہ یہ آپ کو بتائے گا. اللہ ماشاءاللہ, بہت ہی خوبصورت بات ہے. قرآن پاک کی کوئی بھی آیت پوچھ لیں, اس سے 10 آیتیں پیچھے پوچھ لیں, 10 آیات جو ہیں وہ آگے پوچھ لیں, بچہ وہ آیات بھی پڑھ کے سنائے گا اور اس کا ترجمہ بھی بتائے گا, اور ساتھ میں یہ بھی بتائے گا اس میں زیریں زبریں کتنی آئی ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے اس میں کس قوم کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم کلام ہوئے ہیں. ماشاءاللہ, بہت ہی خوبصورت بات ہے. اب مزید چلتے ہیں عظیم کی طرف کہ وہ اپنے فن کا جو ہے وہ مظاہرہ ہمیں کر کے دکھائیں. ہمارے ساتھ یہاں پر ننھا قاری قرآن عظیم موجود ہے, اس سے جانتے ہیں. عظیم, آپ نے 215 نمبر آیت سورہ بقرہ کی بتانی ہے. منزل نمبر 1, پارہ نمبر 2, سورت نمبر 2. سورت کا نام سورت بقرہ, یہ مدنی ہے. اس کی کل آیات 286, رکوع 40 ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں 40 مضامین بیان کیے ہیں. 1 صفات مومن اور خصوصیت کفار, 2 منافقوں کے خصائل اور مثالیں, 3 قرآن کریم کا مقابلہ ممکن نہیں, 4 جنت و اعراف, 6 دوستیوں کی حالت اظہار, 7 اللہ کے نعمتوں سے محروم مدے, 8 یہود کی آج چکنی, 9 یہود کی سنگ دلی, 10 میثاق بنی اسرائیل, 11 بنی اسرائیل کا انکار اور ختم رسول, 12 جبریل و امین اور سائر عملیات, 13 یہود کے اعتراضات, 14 یہود اور نصارہ اور مشرکین مکہ, 15 حضرت ابراہیم علیہ السلام کی امامت, 16 ملت ابراہیم پر قائم رہنا, 17 تحویل قبلہ. اور ماشاءاللہ, بہت ہی خوب. آپ نے اب ہمیں یہ بتائیں کہ اس آیت کا جو ہے وہ ترجمہ کیا ہے اور یہ کہاں سے شروع ہوتی ہے. اس آیت کا پہلا حرف یا پورے قرآن میں 25,919 بار آئی ہے. یا کے اوپر زبر ہے, زبر پورے قرآن میں 53,243 بار آئی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسألونک ماذا ينفقون, وہ سوال کرتے ہیں آپ سے کہ کیا وہ خرچ کریں. قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامی والمساکین وابن السبیل. کہہ دیجئے جو تم خرچ کرو کوئی مال تو ماں باپ کے لیے اور رشتہ داروں کے لیے اور یتیموں کے لیے اور مسکینوں کے لیے اور مسافروں کے لیے. وما تفعلوا من خیر فإن اللہ بہ علیم, اور جو کچھ تم خرچ کرو کوئی بھلائی تو بے شک اللہ اس کو خوب جاننے والا ہے. کتب علیکم. اچھا عظیم, اس سے پچھلی آیت کون سی ہے؟ ام حسبتم. ماشاءاللہ, بہت خوب. اچھا, یہ ہو گئی ہے آپ کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 215. اس کے بعد ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ 132 نمبر آیت ہے 132 سورہ الانعام. منزل نمبر 2, پارہ نمبر 8, سورت نمبر 6. سورت کا نام سورت انعام, یہ مکی ہے. اس کی کل آیات 165, رکوع 20 ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں 20 مضامین بیان کیے ہیں. 1 ذات باری تعالیٰ کے دلائل, 2 سب کا خالق و مالک, 3 شرک اور اہل شرک کا انجام, 4 روز حشر کے سوال و جواب, 5 نافرمان قوم کے لیے تقدیر الہی, 6 دعوت حق غریب شدائی, 7 غیب کی گنجیاں اللہ کے ہاتھ میں ہیں, 8 دین کا مذاق کرانے والے, 9 حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے ہو گئے, 10 حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پیغام ہدایت, 11 قرآن مجید کتاب الہی ہے, 12 اللہ کی قدرتوں کا بیان, 13 منکرین حق پر اتمام حجت, 14 منکرین کی بہانہ سازیاں, 15 آخرت کی گرفت,
16. ماشاءاللہ بہت خوب. اب اس آیت کا بتائیں کہاں سے شروع ہوتی ہے اور اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اس آیت کا پہلا حرف واو. واو پورے قرآن میں 5641 بار آیا. اس واو کے اوپر زبر ہے. واو کے اوپر زبر ہے. زبر پورے قرآن میں 53,243 بار آئی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا. اور ہر ایک کے لیے درجے ہیں اس سے جو انہوں نے عمل کیے. وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. اور نہیں آپ کا رب غافل اس سے جو وہ عمل کرتے ہیں. وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ ذُو الرَّحْمَةِ. اور آپ کا رب بڑا بے نیاز وسیع رحمت والا ہے. إِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ وَيَسْتَخْلِفْ مِن بَعْدِكُم مَّا يَشَاءُ كَمَا أَنشَأَكُم مِّن ذُرِّيَّةِ قَوْمٍ آخَرِينَ. اگر وہ چاہے تو لے جائے آپ کو اور لے آئے دوسری قوم اور وہ جانشین بنا دے انہیں جس طرح کہ اس نے پیدا کیا تمہیں دوسری قوم کی نسل سے. انما توعدون لآت. بے شک جس کا تم وعدہ دیے جاتے ہو. اچھا اس سے پچھلی آیت کون سی ہے؟ یا معاشر الجن. اچھا یاسین کا رکوع نمبر 2 بتائیں. سورہ یاسین منزل نمبر 5 پارہ نمبر 22 سورہ نمبر 36. سورت کا نام سورت یاسین. یہ مکی ہے. اس کی کل آیات 83 رکوع 5 ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں 5 مضامین بیان کیے ہیں. 1 انبیاء سابقین کی رسالت منکروں کا انجام. 2 انبیاء کی آمد. 3 مسئلہ توحید اور منکروں کا انجام. 4 اہل جنت اور دوستیوں کے احوال. 5 آدھا مسائل رسالت و توحید. آیت نمبر 13. اس آیت کا پہلا حرف واو. واو پورے قرآن میں 2556 مرتبہ واو کے اوپر زبر ہے. زبر پورے قرآن میں 53,243 بار آئی ہے. آیت نمبر 13. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ. اور آپ بیان کیجئے ان کے لیے ایک مثال اس بستی کی. اِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ. جب آئے اس بستی میں اللہ کے بھیجے ہوئے رسول. اِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ. جب ہم نے بھیجے ان کی طرف 2 پیغمبر. فَكَذَّبُوهُمَا. اچھا اس سے پچھلی آیت کون سی ہے؟ اس سے پچھلے آیت اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَىٰ. ماشاءاللہ بہت ہی خوب. یہ تھا ننھا سا قاری قرآن عظیم. عظیم نے قرآن پاک کو حفظ تو کیا ہی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہر ایک چیز جو ہے وہ بھی اپنے مائنڈ کے اندر اتار لی ہے. اسی سٹوری کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں. پھر دوبارہ ملاقات ہوگی ایک نئی سٹوری کے ساتھ. شکریہ.